तवक्कुल की भी कमी होती है जो हमने खुद करने होते हैं। कभी किसी ने नहीं कहा कि दुआ करें जी, मैं बस इंशाल्लाह इरादा है अभी घर जाके मैंने डिनर करना है तो मैं घर तक पहुंच जाऊं, करना होता है। कभी किसी ने कहा कि ये जी मैं अभी टॉयलेट जा रहा हूं, दुआ करें कि मैं फारग होकर ना सलामती के साथ बाहर आ जाऊं। हालांकि ये भी एक बड़ी मुश्किल एक्टिविटी होती है जो परफॉर्म हो रही होती है। जैसे ही आप कोई दीनी ऑब्लिगेशन की बात करते हैं, जी दुआ करें अल्लाह तौफीक दे, नमाज पढ़ लेंगे, तो ये तो सरासर धोखा है। शरीयत में इसकी कोई गुंजाइश नहीं कि आप इस तरह का मामला करें। अंबिया का मुकद्दमा, किताबों का मुकद्दमा कायम ही इस बात के ऊपर है कि इंसान को इख्तियार दिया गया है। अदरवाइज किताबों और पैगम्बरों की कोई ज़रूरत ही नहीं थी। अगर अल्लाह ताला ने सॉफ्टवेयर ऊपर से फीड किया और आप उसी के मुताबिक चलेंगे, वो वाली मखलूक तो है अल्लाह के पास फरिश्ते। इंसान को अल्लाह ने इख्तियार दिया है। इन्ना हदैनाहुस सबील, बेशक हमने तुम्हें रास्ता दिखा दिया है हदायत का। इम्मा शाकिरun व इम्मा कफूरा, चाहे शुक्र गुजारी की रविश इख्तियार करो ख्वाह नाशुक्री की। ये बिल्कुल लोग झूठ बोलते हैं कि जी तकदीर में जो लिखा हुआ है हम उसके पाबंद हो गए। ये किस आयत में लिखा हुआ है? अल्लाह की तकदीर अल्लाह का इल्म है, और अल्लाह का इल्म इतना कामिल है कि उसने मुस्तकबिल फोर्स ही कर लिया। जैसा कि एक नालायक स्टूडेंट के बारे में एक टीचर कहता है कि तूने फेल हो जाना है, अब वो फेल हो जाए अपने करतूतों की वजह से, तो क्या वो टीचर को ब्लेम देगा? टीचर ने तो एक्सपर्ट ओपिनियन दिया। इसी तरीके से अल्लाह का एक्सपर्ट ओपिनियन तो कामिल है कि अगर ये वाली हरकत ये करेगा तो इसका एंड रिजल्ट यही निकलेगा। अब ये सवाल एक अलग है कि अगर यही कुछ होना था तो हमने इस मुसीबत में जो जिंदगी गुजार रहे हैं, अल्लाह ने हमसे पूछे बगैर हमें क्यों डाल दिया इस मामले में? उसके बारे में कुरान में वाज़ेह फतवा है, ला युसअलु अम्मा यफ़अल वहुम युसअलून। अल्लाह को कोई नहीं पूछ सकता उसने ये क्यों किया, वो सबको पूछ सकता है। इसको यूं समझें, आपको किसी ने धक्का दे दिया समुंदर में, समुंदर के किनारे एक शख्स खड़ा है और वो आपको कह रहा है कि भाई मेरी तरफ मुतवज्जे हो, मेरे पास एक ऐसा तरीका है कि तुम किनारे लग जाओगे, यूं यूं हाथ मारो तुम किनारे तक पहुंच जाओगे। और भाई साहब इतने अकेड़े में वो कह रहे हैं कि नहीं, मुझे पहले बताओ मुझे धक्का किसने दिया मेरी मर्जी के बगैर। और वो शख्स कह रहा है कि यार छोड़ो जिसने भी धक्का दिया, इस वक्त अपनी जान बचाओ, किनारे पे आके देख लेंगे किसने धक्का दिया, उसे पूछ लेंगे। और आगे वो जिद पे अड़ा रहे, नहीं मैंने नहीं हाथ पांव मारने, तो नुकसान किसका करेगा? अपना, डूब जाएगा। तो इंसान भी यही है, किनारे पे वक्त का पैगंबर खड़े होकर निदा दे रहा है कि यूं यूं करो बच जाओगे, लेकिन इंसान का कह रहा है जी अल्लाह ने क्यों ऐसे कर दिया मेरे साथ, मुझे तो पूछा ही नहीं है, मुझे क्यों बना दिया? तो डूब जा, फिर आगे भी वो वही करेगा जो वो चाहेगा, जहन्नम में तुझे फेंक देगा, तो बच जा। तो वो सवाल अल्लाह ने बैन कर दिया, ला युसअलु अम्मा यफ़अल वहुम युसअलून। अल्लाह को कोई नहीं पूछ सकता। यार क्रिएटर की मर्जी, क्या एक मोबाइल बनाने वाले से पूछ सकता है कि तूने मेरे अंदर ये फीचर क्यों रखा, ये क्यों नहीं रखा? वो तो मोहताज है, हम भी मोहताज हैं उसके। हमने गिवन सर्कमस्टांसेस के अंदर परफॉर्म करना है, यकीनन अल्लाह के पास उसकी कोई जस्टिफिकेशन है, जन्नत में जाके पूछ लेंगे। अब ये तकदीर के मामले की तरफ आए तो यहाँ पे भी ये अल्लाह का इल्म है। मुझे बताएं, क्या किसी को ये पता चल गया दुनिया में कि मैं जन्नती हूं या जहन्नमी? तो फिर वो क्यों कंक्लूड कर बैठा है पेसिमिस्टिक अप्रोच के साथ, मैं तो है ही जहन्नमी है लिहाजा मुझे नेक अमाल करने की जरूरत नहीं है। आज तक किसी ने यह कंक्लूड नहीं किया इस हवाले से कि जी मैं जन्नती हूं तो मैं जन्नती वाले काम करने शुरू कर दूं। उल्टी तरफ भागते हैं अपने आप को धोखा देने के लिए। ऐसा भागते हैं कि कहते हैं जी बुखारी मुस्लिम हदीस है, एक बदकार औरत थी, उसने एक कुत्ते को मौजे में पानी पिला दिया, अल्लाह ने उसे बख्श दिया। जी बिल्कुल, फिर तो नेक अमाल करने की जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला छोटी सी नेकी पे बख्श भी सकता है। हम कहेंगे रुको जरा, सब्र करो। बुखारी मुस्लिम में लिखा है एक नेक औरत थी, उसने एक बिल्ली को कैद कर दिया, भूखी प्यासी मर गई, वो जहन्नम में है। तो अब बताओ अल्लाह छोटी बात पे पकड़ भी सकता है? वही डॉक्टर पे आप जवाब देंगे, अगली वो मंतिक खड़े करेंगे इसलिए तो हम नेकियां नहीं करते, हो सकता है छोटी सी बात पे पकड़े ही जाए, तो बस अल्लाह पे ही छोड़ दें ना। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, सैयदना अली कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह से पूछा कि अगर जन्नतियों का जन्नत में जाना और जहन्नमियों का जहन्नम में जाना लिख दिया गया है तो हम नेक अमाल क्यों करते हैं? सेम क्वेश्चन बुखारी मुस्लिम में मौला अली ने रसूलुल्लाह से पूछा, तो नबी इस्लाम ने पता क्या जवाब दिया? बिल्कुल हट के एक जवाब दिया। आपने फरमाया तुम अमल करते रहो, जो जन्नती होगा उसके लिए जन्नतियों वाले अमाल आसान हो जाएंगे, और जो जहन्नमी होगा उसके लिए जहन्नमियों वाले अमाल आसान हो जाएंगे।
پھر نبی علیہ السلام نے قرآن کی آیات تلاوت کی. سورۃ اللیل جو ہے نا پارہ نمبر 30 کے اندر بڑی ڈسائسو. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَىٰ وَاتَّقَىٰ وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَىٰ، پس جس نے اطاعت گزاری کی روش اختیار کی، اللہ کا تقوی اختیار کیا اور ہر اچھی بات کی تصدیق کی، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَىٰ، اس کے لیے ہم آگے آسانیاں کر دیں گے. یعنی کرنا اس نہیں ہے پھر بھی. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ، اور جس نے بخل کیا، کنجوسی کی، وہاں پہ آیا تھا استغنا والی کیفیت، یعنی اللہ کی اطاعت اختیار کرنا، اللہ کے لیے خرچ کرنا. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَىٰ، اور ہر اچھی بات کو جھٹلایا، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَىٰ، پھر ان قریب ہم اس کے لیے مشکل پیدا کر دیں گے. یہ آیات نبی علیہ السلام نے پڑھی کہ جنتیوں کے لیے جنت والے اعمال آسان ہوں گے. ہمیں کوئی کہتا ہے نا کہ ہاں جی کیا خیال ہے، ہم کہتے ہیں انشاءاللہ ہم نے جنت میں جانا ہے اور کوشش بھی کر رہے ہیں اس کے لیے. بخاری مسلم حدیث ہے، میں اپنے بندے کے گمان کے قریب ہوں جیسا میرے لیے گمان کرے. کبھی اللہ کے لیے گمان نہ کریں کہ میں نے جنت میں جانا ہے. گمان پازیٹیو رکھیں لیکن محنت بھی پازیٹیو کریں. صرف گمان نہیں کہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے، ایفرٹ پٹ کرنی ہے. اس کے بعد رہنا آپٹیمسٹک ہے، پیسیمسٹک نہیں ہونا آپ نے. تو انشاءاللہ ستیہ خیرہ. اور یہ وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ کہا ہے اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں چلتا. اللہ جنتیوں کا وعدہ پورا کرے گا. جنتیوں کا کلام نقل ہوا ہے کہ جنتی جنت میں پہنچ گے کہ شکر ہے کہ جو اللہ نے ہم سے وعدہ کیا تھا پورا کیا. یہ اللہ پتہ ہے بار بار کیوں کہتا ہے؟ دنیا میں ایسا نہیں نہ ہوتا. دنیا میں محنت کرنے والا ناکام ہو جاتا ہے اور بعض اوقات بغیر محنت کیے وہ شخص کامیاب بھی ہو جاتا ہے. اس کو اتنا مال مل جاتا ہے، محنت کرنے والا ڈوب جاتا ہے. تو اس لیے اللہ نے کہا آخرت میں ایسا نہیں ہوگا کہ کسی کی لک کام آئے. نہ، لک دنیا میں ہے کہ محنت کریں، کامیاب ہو بھی سکتے ہیں، بری طرح ناکام بھی ہو سکتے ہیں. آخرت میں اللہ نے بار بار اس لیے یقین دہانی کہی کہ آخرت میں یہ نہیں ہوگا کہ ایک بندے نے پوری محنت کی اور آخرت میں جا کے اس کی لک یہ نکلی کہ نماز پڑھنے والا جو ہے وہ جہنم میں چلا گیا اور جو اللہ کا باغی تھا وہ جنت میں چلا گیا. نہ، آخرت کے لیے یہ لک نہیں ہے. اس لیے اللہ نے کہا میں اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا، میں نے جو وعدے کیے پورے کروں گا. یہ یقین دلایا کیونکہ انسان کو وسوسہ آ سکتا تھا کہ دنیا میں تو ایسا نہیں ہوتا. دنیا میں محنت کرنے والا بعض اوقات کامیاب ہوتا ہے، بعض اوقات ناکام. آخرت میں 100% ناکام ہوگا جو دنیا میں پیغمبروں کا نافرمان ہے اور 100% کامیاب ہوگا جو دنیا میں انبیاء کا تابع فرمان ہے. اور مسئلہ تقدیر کو حل کرنے والی ایک آیت میں کوٹ کر دوں، جو کوئی بھی پوچھے نا اس حوالے سے. سورہ الزمر کی آیت ہے، وہ پورا مسئلہ حل کر دیتی ہے. سورت نمبر ہے 39 اور اس کی آیت نمبر ہے 7، بالکل سٹارٹ میں. میں کہتا ہوں تقدیر کا مسئلہ ہی ہے. ان تکفروا فإن اللہ غنی عنکم، اگر تم ناشکری کی روش اختیار کرو گے، اللہ کے نافرمان بنو گے، کفر اختیار کرو گے، تو یاد رکھنا اللہ بے پرواہ ہے. کسی کو یہ ٹینشن نہ ہو کہ کوئی نماز نہیں پڑھ رہا تو کوئی اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق پڑ گیا. نہیں، میں بے پرواہ ہوں. اچھا، اب بے پرواہی کا کوئی یہ بھی رزلٹ نکال سکتا تھا کہ اللہ جب بے پرواہ ہے تو مجھے نمازیں پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، اللہ کو تو فرق نہیں پڑتا. وہ اللہ نے ساتھ پھر کلیئر کیا، ولا یرضی لعبادہ الکفر، لیکن یاد رکھنا وہ اپنے بندوں سے کفر کو، ناشکری کو، نافرمانی کو پسند نہیں کرتا. بے پرواہ ضرور ہے لیکن اوپن لائسنس نہیں کہ بے پرواہی کا رزلٹ یہ نکلے کہ ٹھیک ہے منو کے چاہے یہ گناہ کرے یا ثواب کرے. نہیں، اللہ کہہ رہا ہے میں بے پرواہ اس اعتبار سے ہوں کہ تیرے گناہ کی وجہ سے میری خدائی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا لیکن تیرا بیڑا غرق ہو گیا. اللہ اپنے بندوں سے نافرمانی پسند نہیں کرتا. وَإِن تَشْكُرُوا، اور دیکھنا اگر تم شکر گزاری کی روش اختیار کرو گے، يَرْضَهُ لَكُمْ، تو یہی وہ تم سے چاہتا ہے. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، اور کوئی جان بوجھ اٹھانے والی دوسرے کے اعمال کا بوجھ نہیں اٹھائے گی. ثُمَّ إِلَىٰ رَبِّكُمْ مَرْجِعُكُمْ، اس کے بعد تم لوٹ کر اپنے رب کے پاس جاؤ گے. فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر وہ تمہیں بتا دے گا جو کچھ تم دنیا میں اعمال کیا کرتے تھے. إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، بے شک وہ سینوں کے چھپے ہوئے رازوں کو بھی جاننے والا ہے. اس لیول تک باریکی کا حساب کرے گا. اور ایک اور آیت ہے اس کانٹیکسٹ میں سورہ طٰہٰ کے اندر، وہ بہت کرٹیکل آیت ہے. سورہ طٰہٰ کے اینڈ پہ جا کے وہ آیات آتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ طٰہٰ کے بالکل اینڈ پہ جا کے آیت، یہ اکثر لوگ جو آپ کو کہہ رہے ہوتے ہیں بدبخت، یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب ہم نے آدم علیہ السلام کو اور ان کی اولاد کو زمین پہ بھیج دیا، ظاہر ہے انہیں سے اولاد پیدا ہونی تھی. اللہ نے فرمایا قَالَ اهْبِطَا مِنْهَا، ہم نے دونوں سے کہا، سیدہ حوا اور سیدنا آدم سے، منہا جمیعا، کہ تم سب کے سب اب اتر جاؤ. بعضکم لبعض عدو، تم میں سے بعض کے دشمن ہوں گے. یعنی شیطان کا دشمن انسان، اور انسان کو بھی دشمنی نبھانی ہے اور آپس میں بھی انسان لڑیں گے. اب یاد رکھنا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى، اب جب کبھی بھی میری طرف سے کوئی ہدایت کی کتاب آئے گی نا دنیا میں، فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ، تو جو کوئی بھی اس ہدایت کی پیروی کر لے گا، فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَىٰ، تو نہ وہ گمراہ ہوگا اور نہ ہی بدبخت ہوگا. تو بدبختی پھر اللہ نے بندوں کے کھاتے میں ڈال دی ہے کہ جو کتابوں کی مان لے گا نا وہ بدبخت نہیں ہوگا. تو اس کا مطلب ہے بدبخت اللہ بناتا ہے یا انسان خود بدبختی کماتا ہے؟ خود. یہ آیت واضح ہے کہ جو ہدایت کی پیروی کر لے گا وہ نہ گمراہ ہوگا نہ شقی ہوگا، اور جو پیروی نہیں کرے گا وہ گمراہ بھی ہو جائے گا اور بدبخت بھی ہو جائے گا. یہ خود ہم کماتے ہیں. تو یہ کہیں پہ کانسیپٹ نہیں، یہ تو بڑا گمراہ کن عقیدہ ہے. یہ عقیدہ جبریہ کا تھا کہ اللہ تعالیٰ انسان پہ مسلط کر دیتا ہے، اور قدریہ دوسری اسٹریم پہ چلے گئے، انہوں نے کہا نہیں ٹوٹلی ہم ہی کرتے ہیں. ہمارا عقیدہ درمیان میں ہے کہ جن باتوں کا حکم اللہ نے ہمیں دیا ہے ان کا اختیار بھی ہمیں دیا ہے، اور جن چیزوں کا مجھے حکم نہیں دیا
اس کا اختیار میرے پاس نہیں ہے، اور نہ مجھے اس میں کوئی زیادہ پڑھنے کی ضرورت ہے. مثلا میرا قد کتنا ہے، میری آنکھوں کا کلر کیا ہے، میں کن ماں باپ کے گھر پیدا ہوں گا، میں کس ملک میں پیدا ہوں گا، مجھے بتائیے قیامت الدین ہم سے پوچھا جانا ہے. لیکن جو بات اللہ نے ہم سے پوچھنی ہے نا، اس کا اختیار ہمیں دیا ہے، اور اگر آپ یہ اختیار نہیں مانیں گے تو اللہ پہ ظلم لازم آئے گا، اور اللہ تعالیٰ عدل کر رہے ہیں.